لیکن خوشی میں وہی شریک ہوتا ہے جو آپ کا اپنا ہو، چونکہ خوشی میں حاسدین کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ پہلے آپ سے اجازت دیتے ہوئے اپنے استاد جناب شکیل اختر صاحب سے اجازت دیتے ہوئے چار استعارت سماعتوں کی نظر کروں گا، اور اس پر محفل کے سب سے پہلے پڑھنے والے بانیان محفل بھی ہیں جناب نقی بھائی، بھائی کو دعوت دوں گا سب سے پہلے چار استعارت کی سماعتوں کی نظر بیداری کے لیے کہ حسین کربلا سے جو کرتے ہیں تعریف، حسین کربلا سے جو کرتے ہیں تعریف، تو جانشین محمد نجف سے ہوتے ہیں، تو جانشین محمد نجف جب ہوتے ہیں، اور علی کے حق میں جو لفظ بولتا ہے دنیا میں علی لہر ہے اسی کی طرف سے بولتا ہے۔